यहूदी पूरी दुनिया में क्यों ढूंढ रहे हैं और वो इसके साथ ढूंढ कर क्या करना चाहते हैं। अगर ताबूत सकीना यहूदियों के हाथ लग गया तो इस दुनिया में क्या हो जाएगा, और क्या यहूदी इसीलिए मस्जिद अल अक्सा को गिराना चाहते हैं कि उसके नीचे ताबूत सकीना छुपाया गया है। तो क्या है इसकी हकीकत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र हसन खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो सुनने आ रहे हैं नूर हदीस चैनल का नाम है। इनका चैनल का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो घंटे देखिएगा। बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों आज की, बहुत बेहतरीन वीडियो आज की, बहुत प्यारी वीडियो आज की। आज हम बात करेंगे इंशाअल्लाह ताबूत सकीना। क्या है ताबूत सकीना, क्यों लोग इसके पीछे पड़े हैं कि यहूदी भी इसके पीछे पड़े हैं तो चाहते वो हमें मिल जाए। यहूदियों का मानना ये है कि मस्जिद अल अक्सा के नीचे ही ये ताबूत सकीना है, जो उसको हम शहीद करके ताबूत सकीना हासिल कर लेंगे। लेकिन ताबूत सकीना कहाँ है, क्या है, कुछ हकीकत सच्चाई इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। क्यों लोग ताबूत सकीना को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो यहूदी हो, शिया हो, कोई भी हो। और ताबूत सकीना कहाँ पर है, इसकी सच्चाई हकीकत पूरी इस वीडियो के जरिए हम जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना देरी वीडियो स्टार्ट करते हैं और उसके बाद फिर बात करते हैं आपसे। उससे पहले वीडियो अगर अच्छी लगे उसको शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर बात करते हैं। दोस्तों, ताबूत सकीना क्या है, इसको यहूदी पूरी दुनिया में क्यों ढूंढ रहे हैं और वो इसके साथ ढूंढ कर क्या करना चाहते हैं। अगर ताबूत सकीना यहूदियों के हाथ लग गया तो इस दुनिया में क्या हो जाएगा, और क्या यहूदी इसीलिए मस्जिद अल अक्सा को गिराना चाहते हैं कि उसके नीचे ताबूत सकीना छुपाया गया है। तो क्या है इसकी हकीकत, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। प्यारे दोस्तों, ताबूत सकीना एक ऐसी करिश्माई ताबूत है, यानी कि एक ऐसा करिश्माती संदूक है कि जिसको जो भी हासिल कर लेगा तो वो दुनिया जीत जाएगा। अब आप ये सोचेंगे कि आखिर इस बक्से के अंदर ऐसा क्या है, और आखिर यहूदी इस बक्से को क्यों ढूंढ रहे हैं, इस संदूक के अंदर क्या है, और इस संदूक को ढूंढने के लिए यहूदी इतनी सारी जगहों को क्यों खोद चुके हैं, और ये बक्सा इतिहास में आखिर सबसे पहले किसके पास था, और इसको कयामत से पहले कौन हासिल करेगा। तो दोस्तों, हर ज़माने में मुसलमान, यहूदी और ईसाई एक दूसरे के दुश्मन रहे हैं। तो वो एक दूसरे के दुश्मन क्यों रहे हैं, ये भी हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बताएंगे। लेकिन इस ताबूत यानी इस संदूक को तीनों ही मजहब के लोग मानते हैं, चाहे वो मुसलमान हो, यहूदी हो, ईसाई हो। असल में इस करिश्माई ताबूत को मोमिनों के दिल के सुकून के लिए भेजा गया था, और ये ताबूत हजरत आदम अलैहिस्सलाम से होता हुआ बहुत सारे नबियों तक पहुंचा, जैसे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम तक भी पहुंचा, जिसकी वजह से इसका मर्तबा बहुत ज़्यादा है। इस ताबूत को यानी इस संदूक को ताबूत सकीना इसीलिए कहा गया है क्योंकि इस ताबूत से लोगों के दिलों में सुकून, इत्मीनान और तसल्ली मिलती थी। इसी सुकून और इत्मीनान की वजह से इस संदूक का नाम ताबूत सकीना है, और इसको अंग्रेजी में आर्क ऑफ द कॉवेनेंट कहा गया है। प्यारे दोस्तों, रिवायतों के हिसाब से इस बक्से को अल्लाह ताला की तरफ से हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिया गया था, जो शमशाद की लकड़ी से बना हुआ बहुत भारी बक्सा था। इसे आप जन्नत से अपने साथ इस दुनिया में लेकर आए थे, और वफात तक ये बक्सा हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास ही रहा। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त आया तो आपने इस बक्से को अपने बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम को दे दिया। इस तरह ये ताबूत हजरत शीस अलैहिस्सलाम की औलाद में चलता रहा, यहाँ तक कि ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुँचा, और उनके बाद फिर ये बनी इसराइल के पास आ गया, और फिर बनी इसराइल से होता हुआ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आ गया। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने रेगिस्तान की तपती धूप में घूमने के बाद अपनी कौम के लिए इबादत का एक घर बनाया, और इस घर में एक छोटी सी ऐसी जगह बनाई जहां आपने इस ताबूत सकीना यानी इस बक्से को रख दिया था। बाद में इसी जगह पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बहुत ही शानदार इबादत गाह बनवाई, जहां इस बक्से को रखने के लिए एक इमारत बनवाई गई जिसे हैकल सुलेमानी का नाम दिया गया। ये इमारत जिन्नातों की मदद से बनवाई गई थी, जिसमें कीमती पत्थर, याकूत, जुमुर्द, सोने चांदी के तख्तियों की दीवारें थी। इस हैकल में चमक और रोशनी इस तरह थी कि रात में भी रोशनी की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, और जिस खास कमरे में ताबूत को रखा गया था उसका नाम अल कुद्स था। सवाल ये उठता है कि इस ताबूत यानी बक्से में आखिर ऐसा क्या था कि जिसको बनी इसराइल बहुत ही मुकद्दस मानते थे। तो दोस्तों, दरअसल इस बक्से में पैगंबरों के तबर्रुकात थे, उनकी यादें थी, जिनमें लोहे कुरानी और ओरिजिनल तौरात किताब, और वो बर्तन जिस पर बनी इसराइल के लिए जन्नत से खाना आया करता था। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, हारून अलैहिस्सलाम का जुब्बा, मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी और अमामा, और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी थी। इसके अलावा भी बहुत सारे पैगंबरों की यादें थी।
یہ بکسا بنی اسرائیل کے لیے بہت ہی بابرکت تھی۔ بنی اسرائیل جب کافروں سے جنگ کرتے تھے اور دشمنوں کی بڑی بڑی فوجوں کو دیکھ کر ڈر جاتے تھے، اور جب ان کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جایا کرتی تھی تو وہ اس تابوت کو اپنے آگے رکھ لیتے، اور اس تابوت سے ایسی برکتیں اور رحمتیں نکلتی کہ بنی اسرائیل کے جوانوں کے دلوں میں سکون اور اطمینان پیدا ہو جاتا، اور ان کے کانپتے ہوئے دل چٹان کی طرح مضبوط ہو جاتے، اور اس طرح وہ ہر جنگ میں جیت جایا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ جب کبھی بنی اسرائیل پر کوئی مشکل یا مصیبت آتی تو وہ اس تابوت کو اپنے آگے رکھ کر اس کے ذریعے دعا کرتے تو ان کی دعائیں قبول ہو جایا کرتی تھی اور ہر مصیبت ٹل جاتی تھی۔ اور جب تک یہ تابوت اسرائیلیوں کے پاس رہا، ان سے دوسرے قوموں کے لوگ ڈرتے تھے۔ کل ملا کر کہا جائے تو اس تابوت سے بنی اسرائیل قوم کو بہت سارے فائدے ملتے رہے، مگر جب بنی اسرائیل قوم بہت سارے گناہ اور حد سے زیادہ کفر و شرک کرنے لگے تو ان کے ان برے کرتوتوں کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عذاب نازل ہو گیا کہ قوم عمالقہ کے کافروں نے اپنی ایک بڑی فوج کے ساتھ ان لوگوں پر حملہ کر دیا، اور ان کافروں نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو قتل کر کے ان کی بستیوں کو توڑ پھوڑ کر تباہ و برباد کر دیا، اور اس مقدس تابوت یعنی اس صندوق کو بھی اٹھا کر لے گئے۔ اور جب انہوں نے بکسے کو لے جا کر کچرے کے ڈھیر میں پھینک دیا تو اس بے ادبی کی وجہ سے قوم عمالقہ کو یہ سزا ملی کہ یہ لوگ طرح طرح کی بیماریاں اور مصیبتوں میں گھر گئے، لہٰذا قوم عمالقہ کے 5 شہر پوری طرح سے تباہ و برباد اور ویران ہو گئے، اور طرح طرح کی بیماریاں پھیل گئی۔ لہٰذا ان کافروں کو جب یہ یقین ہو گیا کہ اس بکسے کی بے ادبی کی وجہ سے ہی یہ عذاب ان پر آیا ہے تو ان کافروں کی آنکھیں کھل گئی، اور ان لوگوں نے اس مقدس بکسے کو ایک بیل گاڑی میں لاد کر بیلوں کو بنی اسرائیل کی بستیوں کی طرف ہانک دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتوں کو بھیج کر اس صندوق کو حضرت شمیل علیہ السلام کے پاس بھجوا دیا، اور اس طرح پھر بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی نعمت ان کو دوبارہ مل گئی، یعنی وہ بکسا ان کو دوبارہ مل گیا، اور اس بکسے کے ملنے سے ان کی کھوئی ہوئی عزت بھی ان کو واپس مل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ بقرہ کے اندر اس واقعے کا ذکر اس طرح کیا ہے، اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا کہ ان کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے جس میں تمہارے رب کی طرف سے دلوں کا چین ہے اور کچھ بچی ہوئی چیزیں ہیں، اور موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کی چھوڑی ہوئی چیزیں ہیں، اسے فرشتے اٹھائے ہوئے لائیں گے، بے شک اس میں بڑی نشانی ہے تمہارے لیے اگر ایمان رکھتے ہو۔ لیکن دوستو، یہودی قوم اتنی بری قوم تھی کہ وہ ہر زمانے میں کسی نہ کسی برائی میں لگ ہی جاتی تھی۔ خیر، جب وہ دوبارہ کفر و شرک کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کی شکل میں ایک ظالم بادشاہ بخت نصر نے یروشلم شہر میں ان پر حملہ کر دیا اور شہر کو پوری طرح سے تباہ و برباد کر دیا، اس کو آگ لگا دی اور 5 سے 6 لاکھ یہودیوں کو قتل کروا دیا۔ ان تباہیوں کی وجہ سے تابوت سکینہ کہیں غائب ہو گیا، اور آج تک یہ پتہ نہیں چل پایا کہ تابوت سکینہ کہاں چلا گیا۔ یہودی قوم کے کچھ ماہر لوگ اس کی تلاش میں آج تک لگے ہوئے ہیں تاکہ وہ اس کو ڈھونڈ کر اپنی اس عزت کو واپس پا سکے جو انہوں نے کھو دی ہے۔ خیر دوستو، تابوت سکینہ آج کہاں ہے، اس کے بارے میں بہت ساری الگ الگ رائے ملتی ہے اور الگ الگ اندازہ لگایا جاتا ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ بخت نصر کے حملے کے بعد اس تابوت کو افریقہ لے جایا گیا تھا اور وہاں ایتھوپیا کے ایک چرچ میں اسے رکھ دیا گیا جہاں وہ آج بھی موجود ہے۔ کچھ لوگوں نے لکھا کہ جاپان کی پہاڑیوں میں کسی بادشاہ نے اس تابوت کو دفن کروا دیا تھا۔ مشہور آرکیولوجسٹ رون وائرڈ کا کہنا ہے کہ یہ عرب ملک کے کسی حصے میں موجود ہے، جبکہ ایک اندازے کے حساب سے یہ صندوق حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کہیں دفن ہے جو فلسطین میں آج بھی گم ہے، جس کی کھوج یہودی کافی وقت سے کر رہے ہیں۔ اس محل کی بنیادوں کو آج بھی یہ یہودی ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، جسے ہیکل سلیمانی کہتے ہیں، اور زیادہ تر اس کو سولومن ٹیمپل کے نام سے جانتے ہیں۔ دوسری طرف مسلم علماء کے بھی بہت سے رائے ملتے ہیں۔ کچھ کے نزدیک یہ تابوت صوفیوں کے پاس ہے جو ہر زمانے میں ایک کے بعد ایک ان کے پاس پہنچتی رہی ہے، اور اہل تشیع یعنی شیعہ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ تابوت اہل بیت کے اماموں کے پاس رہا۔ اس کے بعد یہ تابوت امام مہدی علیہ السلام کو وراثت میں مل گیا، جس کو آپ قیامت سے پہلے اپنے ساتھ لے کر آئیں گے اور اسی تابوت کے ذریعے یہودیوں سے جیت حاصل کریں گے۔ بہرحال یہ تابوت ان جگہوں میں ہونے کی یہ باتیں ایک اندازے کے حساب سے کہی گئی ہے، لیکن اصل میں یہ تابوت کہاں ہے، اس کا صحیح علم، صحیح جانکاری اللہ تعالیٰ کو ہی ہے۔ حالانکہ یہ بات طے ہے کہ تابوت سکینہ جس دن دنیا میں ظاہر ہوگی اس دن شاید قوموں کی تاریخ بدل جائے گی، اور جس قوم کے پاس تابوت آئے گی وہ تمام قوموں پر جیت حاصل کرے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اسلام پوری دنیا پر غالب آ کر رہے گا، تو یہ تابوت اسلام کے پاس ہی آئے گی، مسلمانوں کے پاس ہی آئے گی۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ۔ تو دوستو، یہ تمام ایکشن جو ہم نے دیکھا تابوت سکینہ۔ تابوت سکینہ دوستو آج کی تاریخ میں کہاں پر ہے یہ کسی کو نہیں پتہ، صرف اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ تابوت سکینہ کہاں ہے۔ اور یہ بات تو واجب ہے، تمام علماء کو سے بھی یہی سنا ہے کہ تابوت سکینہ مہدی علیہ السلام کو ملے گا مطلب، اور اس میں کیا ہے کیا نہیں ہے بس یہ اللہ بہتر جانے، کیونکہ مسلمانوں کی حکومت ایک بار پوری دنیا میں پھر سے آئے گی انشاءاللہ نے چاہا تو، تب یہ تابوت سکینہ مہدی علیہ السلام کو انشاءاللہ نے چاہا تو ملے گا، یہی میں نے سنا ہے۔
اور یہ تھا تابوت سکینہ کا پورا رہسیہ، پوری جانکاری، جو امید ہے ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اچھی لگی ہو تو شیئر ضرور کریے گا۔ پھر ملیں گے شاید نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔